السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی بابرکت نام سے جو مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے, اور درود و سلام پیش کرتا ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دوستو, 30 منٹ پر امریکہ اور دنیا نقشے سے مٹانے والا بین البرایاز میزائل پاکستان نے بنا لیا ہے. پاکستان نے پچھلی کئی سالوں تک اس میزائل کو خوفیہ کیوں رکھا گیا ہے, اور اس میزائل کو پاکستان نے کب بنایا ہے, اور اسے بنانے کا مقصد کیا ہے؟ امریکہ میڈیا نے بڑے پردے اٹھائی ہے. دوستو, آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایسی میزائل کے بارے میں بتانے والے ہیں. مزید ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے ہمارے چینل عطا انفارمیشن ٹی وی کو سبسکرائب کریں, اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ آپ کو وقت پر مل سکے, اور ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. دوستو, پاکستان اپنی دفاع میں شروع ہی سے لانگ لائن میزائل رکھنے کی خواہش رکھتا تھا. سہولیت نہ ہونے کی وجہ سے پاکستان اس مشن میں تھوڑا سا پیچھے رہ گیا, لیکن پھر بھی پاکستان نے 3000 کلومیٹر کے فاصلے تک مار کرنے والا میزائل بنا لیا ہے, جو اسرائیل اور انڈیا کو بآسانی نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. ناظرین محترم, لیکن پاکستان کا اصل ٹارگیٹ امریکہ تھا, اس لیے پاکستان کو ترسستے 12000 کلومیٹر کے فاصلے تک مار کرنے والا میزائل کی ضرورت تھی, اور پاکستان نے فیصلہ کیا کہ پاکستان اپنے دفاع میں ایک ہی ایسا میزائل شامل کرے گا کہ ایک بر اعظم سے دوسرے بر اعظم تک بڑی آسانی مار کر صلاحیت رکھے گا, اور اس میزائل کے رنگ 10 سے 12000 کلومیٹر کی اس پاس ہوگی, اور اس کا نام کیو شاہین 4 تیمور میزائل ہوگا. دوستو, یہ بات کسی کو بھی معلوم نہیں ہے کہ پاکستان نے یہ میزائل بنا لیا ہے یا پھر ابھی تک اس پر کام جاری ہے, لیکن دوستو, آج امریکہ میڈیا چینل نے آرٹیکل میں دعویٰ کیا ہے کہ پاکستانی خفیہ طریقے سے آج ISMBM میزائل بنا لیا ہے, اور اس کی اینچ کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس میزائل کی رینج 12000 کلومیٹر ہے, اور اس میزائل کی نشانے پر امریکہ کی 20 اسٹیٹ ہے جن کو بڑی آسانی کے ساتھ میزائل 30 منٹوں میں تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. اور اس آرٹیکل میں یہ بھی دعویٰ ہے کیا جا رہا ہے کہ پاکستان اس وقت تک یہ میزائل منظر عام پر نہیں لائے گا جب تک پاکستان کو اس کا ضرورت پڑے. یہ میزائل منظر عام پر آتی ہی پوری دنیا کے لیے خوف کی علامت ہوگی. تو دوستو, یہ تھی آج کی ویڈیو. مزید اچھی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل عطا انفارمیشن ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا.